زمین سے عرش اولا تک زمین سے عرش اولا تک محمد کی رسائی ہے خدا کی ہے بس زمین سے عرش اولا تک محمد کی رسائی ہے جب قریبے جب قریب عرش پہنچے جب قریب عرش پہنچے شافع روز جزا جب قریب عرش پہنچے شافع روز جزا جب قریب عرش پہنچے شافع روز جزا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دونوں بلند کر کے زور سے بولے نعرہ رسالت ایسے نہیں نعرہ رسالت سرکار کی آمد کا مہینہ ہے نعرہ رسالت نعرہ حیدری توجہ رکھے گا مہربانی جب قریب عرش پہنچے شافع روز جزا جب قریب عرش پہنچے شافع روز جزا دل میں خیال آیا کریں نالین پاؤں سے جدا دل میں خیال آیا کریں نالین پاؤں سے جدا غیب سے آئی ندا کیا قصد ہے یہ آپ کا غیب سے آئی ندا کیا قصد ہے یہ آپ کا کیوں چھچکتے ہو
پائے نالین آؤ مصطفیٰ کیوں جھجکتے ہو پائے نالین آؤ مصطفیٰ اللہ نے کہا اے محبوب جھجکتے کیوں ہو نالین سمیت آؤ لیکن آقا فرماتے ہیں اے میرے اللہ کیا سبب تھا دور پر جب کے ہوئے تم جلوگر کیا سبب تھا دور پر جب کے ہوئے جلوگر حکم موسیٰ کو دیا بابا رہنا آ ادھر حکم موسیٰ کو دیا بابا رہنا آ ادھر فرمایا اے اللہ موسیٰ کو تو حکم تھا کہ دور پر بھی آنا ہے تو ننگے پاؤں آؤ اور مجھ کو یہ حکم ہے پائے نالین آؤ مصطفیٰ اور مجھے تو یہ کہا جا رہا ہے اے میرے محبوب جوتیوں سمیت آؤ لیکن غیب سے آئی ندا اس بات پر بھی غور ہو غیب سے آئی ندا اس بات پر بھی غور ہو تم کہاں موسیٰ کہاں تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو دکھائی جائے گی حشر میں شان بخشش دکھائی جائے گی سب رس
محفل سجائی جائے گی ہاں حشر میں شان بخشش دکھائی جائے گی سب رسولوں کی محفل سجائی جائے گی جب سواری محمد کی لائی جائے گی بس محمد مصطفیٰ کے ہاتھ میں ساری خدائی ہے محمد مصطفیٰ کے ہاتھ میں ساری خدائی ہے محمد مصطفیٰ کے ہاتھ میں ساری خدائی ہے اس جنس کو خریدیں گے محمد جس جنس کا محشر میں خریدار نہ ہوگا ہر چیز لٹائی سونے تو جے پیار ہوئے تے انج ہوئے جو جی چاہے او کر سکدا مختار ہوئے تے انج ہوئے جبریل جہے نوکر جس تے سردار ہوئے تے انج ہوئے رب سارے پردے لا چھڑے دامن پکڑ کے کملی کا حضرت بلال یہ بولو دامن پکڑ کے کملی کا حضرت بلال یہ بولے یا رسول اللہ پڑے ہیں آپ کے قدموں میں میرا جے عبادت ہے پڑے ہیں تک پہنچا آقا تیری معراج میں تو لوح و قلم تک پہنچا میری معراج میں تیرے قدم تک پہنچا بس پڑے شوکت جہاں میں شان و شوکت آپ کی نسبت سے پائی ہے جہاں میں شان و شوکت آپ کی نسبت سے پائی ہے مینوں کون کمینے نو جاندا سی جہاں میں شان و شوکت آپ کی نسبت سے پائی ہے میں تو خاموش ہوں نسبت میری خاموش نہیں جو مجھے دیکھتا ہے وہ نام تیرا لیتا ہے جہاں میں شان
نسبت سے پائی ہے جہاں میں شان و شوکت آپ کی نسبت سے پائی ہے ساڈے جے گنہگاراں دا حشر دے دن اعمال نامہ جد بول ہوے او ذرے ذرے دے سامنے آ جانا جو جو منہ وچوں بولیا بول ہوے پر اساں کول حضور دے بیٹھ جانا جدو عمل ترکڑی تول ہوے اون خوف نہیں یارو تو رکھدا جڑا بیٹھا محمد دے کول ہوے جہاں مدینے کی بات ہوتی ہے بات ہوتی ہے صدقے جاؤں صدقے جاؤں سبحان اللہ جب مدینے کی بات ہوتی ہے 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 مدینے کی بات ہوتی ہے رقص میں کائنات ہوتی ہے رقص میں کائنات ہوتی ہے حسن ہوتا نہیں غسینوں میں رخ کی زکات ہوتی ہے جہاں میں شان و شوکت آپ کی نسبت سے پائی ہے سمجھ کے کوئی درکار دا نہیں جہاں میں شان و شوکت آپ کی نسبت سے پائی ہے میرے دامن میں ہے صدقہ جناب پاک سیدہ کا میرے دامن
کا جناب پاک سیدا کا اور میں ہوں حسنین کا نوکر میں ہوں حسنین کا نوکر بڑی تقدیر پائی بس یہی ناز ہے